بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہاں دوستو، آج کی یہ ویڈیو نہ تو ٹیکنیکل ویڈیو ہے اور نہ ہی کوئی ویلوگ کے ریلیٹڈ ویڈیو ہے۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر میں تمام دوستوں کو مخاطب کرتے ہوئے ایک چھوٹا سا مشورہ لینا چاہ رہا تھا۔ جی ہاں دوستو، مشورے سے پہلے ایک بات بتا دوں، اکثر دوستوں کی ریکویسٹ پر جب میں نے ان کے چینل کا وزٹ کیا کہ سیف بھائی ہمارے چینل کا وزٹ کریں، ہمارے چینل کو دیکھیں، کہیں کوئی غلطی تو نہیں ہے، جب میں نے وزٹ کیا تو مجھے 80% جو نیو یوٹیوبر ہیں، جن کے نئے چینل ہیں اور نئے چینل کریٹ کر کے کام نیا سٹارٹ کر چکے ہیں، تو وہاں پہ مجھے 80% یوٹیوبر ایسے ملے کہ جن کے چینل کے اوپر چھوٹی چھوٹی سی غلطیاں ہیں۔ اب ان چھوٹی چھوٹی سی غلطیوں کی وجہ سے ان کا چینل گرو نہیں ہو پا رہا، ان کے ویڈیوز کے اوپر کوئی ویوز نہیں آ پا رہے، اور جن کو ان کے واچ ٹائم کا مسئلہ ہے اور ان کے پاس واچ ٹائم پورا نہیں ہو پا رہا۔ اب میں آپ لوگوں سے مشورہ یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ اس چھوٹی سی غلطیوں پر ایک چھوٹی سی سیریز بنا لوں یا پھر ایک لینتھڈ ویڈیو بنا لوں کہ جس کے اندر آپ تمام جو نیو یوٹیوبر ہیں ان کی غلطیوں کو نوٹ کیا جائے اور ون بائی ون ایک ایک یوٹیوبر کو بتایا جائے کہ پیارے بھائی آپ کے تھم نیل کے اندر یہ غلطی ہے، آپ اسے درست کرنے کی کوشش کریں، پیارے بھائی آپ کے ٹائٹل کے اندر یہ غلطی ہے، اسے آپ درست کرنے کی کوشش کریں، پیارے بھائی آپ کی ڈسکرپشن کے اندر یہ غلطی ہے، آپ اسے درست کرنے کی کوشش کریں، یا پیاری سسٹر آپ ٹیگز جو ہیں اس طریقے سے لگاتی ہیں بلکہ آپ کو اس طریقے سے نہیں یوں کر کے لگانے چاہیے، تو ان تمام تر غلطیوں کا مشورہ آپ لوگوں سے لینا تھا۔ اب جواب دینے کے دو طریقے ہیں، پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے کمنٹ سیکشن میں جانا ہے اور ہمیں لکھ کر سینڈ کر دینا ہے کہ سیف بھائی اس چیز کی ہمارے جو نیو یوٹیوبر ہیں ان کو واقعی میں ضرورت ہے، آپ کو اس ٹاپک پہ ویڈیو بنانی چاہیے یا پھر نہیں بنانی چاہیے۔ یہ تو ہو گیا نا ایک نمبر جواب۔ دوسرا نمبر جواب یہ ہے کہ آپ نے میری ویڈیو کو لائک کرنا ہے، اگر آپ لائک کریں گے تو میں سمجھ جاؤں گا کہ دوستوں کی ہاں میرے ہاں کے ساتھ ملنے والی ہے، تب میں اس ٹاپک پہ ضرور ویڈیو بناؤں گا، اور اگر آپ ڈس لائک کریں گے تب بھی میں سمجھ جاؤں گا کہ اب دوستوں کی ہاں میرے نہ کے ساتھ ملنے والی ہے یا میری ہاں دوستوں کی نہ کے ساتھ ملنے والی ہے، مطلب یہ ہے کہ دوست اب اس چیز کو پسند نہیں کرنے والے، تب میں اس ٹاپک کو نہیں چھیڑنے والا۔ آئی ہوپ کہ یہ چھوٹا سا ٹیٹوریل، یہ چھوٹا سا مشورہ، یہ چھوٹی سی بات آپ لوگوں کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر یہ بات آپ لوگوں کو سمجھ آ چکی ہے تو آپ نے کمنٹ سیکشن میں جا کے ہمیں مشورہ دینا ہے، ہمیں اپنی محبت بھری کمنٹ کر کے بتا دینا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی اور بات آپ پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی اور سوال کرنا چاہتے ہیں، خواہ وہ ٹیک کے ریلیٹڈ ہے یا پھر کسی اور چیز کے ریلیٹڈ ہے، آپ کے چینل کے ریلیٹڈ، میرے چینل کے ریلیٹڈ، تو آپ بلا جھجک وہ بھی پوچھ سکتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو، یہ چھوٹا سا ٹیٹوریل، یہ تمام تر باتیں آپ کا سمجھنا اور میرا سمجھانا آپ لوگوں کی سمجھ میں آ چکا ہوگا۔ اس کے جواب میں آنے والی ویڈیو، اس کے اندر تفصیل کے ساتھ یہ بتایا جائے گا کہ آپ کا ٹائٹل، آپ کا ڈسکرپشن، آپ کا تھم نیل وغیرہ کیسے کس طریقے سے صحیح کرایا جائے گا، اگلی ویڈیو میں اس میں تفصیل کے ساتھ بتائیں گے۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ آل دا بیسٹ، اللہ حافظ۔